وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم سورة نور آية نمبر 21 سے اب ہم اگلا حصہ شروع کرتے ہیں اے ایمان والو شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو اور جو شخص شیطان کے قدموں پر چلے گا تو وہ بے حیائی اور برے کاموں کا ہی حکم دے گا انسان جب شیطان کو فالو کرتا ہے تو انسان سب سے پہلے بے حیائی سیکھتا ہے کیونکہ شیطان سب سے پہلے بے حیائی سکھاتا ہے حضرت آدم نے بھی وہ دانہ کھا لیا تھا تو سب سے پہلے ان کا لباس اتر گیا تھا شیطان بے حیائی سکھاتا ہے کیونکہ جب انسان بے حیا ہو جاتا ہے تو پھر وہ تمام گناہ کرنا بھی اس کے لیے آسان ہو جاتے ہیں اور اخلاق کی حیا بھی اس سے ختم ہو جاتی ہے اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت شامل حال نہ ہوتی تو تم میں سے کوئی بھی پاک صاف نہ رہ سکتا مگر اللہ جسے چاہے پاک سیرت بنا دیتا ہے اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور سننے والا ہے اور تم میں سے آسودہ حال لوگوں کو یہ قسم نہ کھانا چاہیے کہ وہ قرابت داروں مسکینوں اور اللہ کی راہ میں ہجرت کرنے والوں کو کچھ صدقہ وغیرہ نہ دیں گے انہیں چاہیے کہ وہ ان کو معاف کر دے اور ان سے درگزر کرے حضرت مستہ جو واقعہ عفق میں ملوث ہو گئے تھے فقراء مہاجرین میں سے تھے رشتے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خالہ زاد تھے اس لیے حضرت ابو بکر ان کے کفیل اور معاش کے ذمہ دار تھے
جب یہ بھی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے خلاف مہم میں شریک ہو گئے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اس بات کا سخت صدمہ پہنچا جو ایک فطری امر تھا. چنانچہ نزول برات کے بعد غصے میں انہوں نے قسم کھا لی کہ وہ آئندہ مستہ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی یہ قسم انسانی فطرت کے مطابق ہی تھی. مقام صدیقیت اس سے بلندتر کردار کا متقاضی تھا, اسی لیے یہ بات اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آئی اور یہ آیت نازل فرمائی جس میں بڑے پیار سے ان کے اس بشری اقدام پر انہیں وان کیا گیا کہ تم سے بھی غلطیاں ہوتی رہتی ہیں اور تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہاری غلطیاں معاف فرماتا رہے, تو پھر تم بھی دوسروں کے ساتھ اس طرح معافی اور درگزر کا معاملہ کیوں نہیں کرتے؟ کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہاری غلطیاں معاف فرما دے؟ یہ انداز بیان اتنا مؤثر تھا کہ اسے سنتے ہی حضرت ابو بکر بے ساختہ پکار اٹھے, کیوں نہیں اے ہمارے رب, ہم ضرور یہ چاہتے ہیں کہ تو ہمیں معاف فرما دے. جب ہم چاہتے ہیں کہ اللہ مجھے معاف کرے تو پھر ہمیں بھی دوسروں کو معاف کر دینا چاہیے. تمام بنی آدم خطا کار ہے اور بہترین خطا کار وہ ہے جو معافی مانگ لیتے ہیں اور اپنی اصلاح کر لیتے ہیں. حضرت مستہ کو معاف کر دیے اور ان کا جو وظیفہ تھا وہ پہلے سے زیادہ کر دیے. جو لوگ پاک دامن اور بھولی بھالی عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں ان پر دنیا میں بھی لعنت اور آخرت میں بھی, اور انہیں بہت بڑا عذاب ہوگا. جس دن ایسے مجرموں کی اپنی زبانیں, ہاتھ اور پاؤں ان کے کرتوتوں سے متعلق ان کے خلاف گواہی دیں گے, اس دن اللہ تعالیٰ انہیں وہ بدلہ دے گا جس کے وہ مستحق ہے, اور وہ جان لیں گے کہ اللہ ہی حق ہے, سچ کو سچ دکھانے والا. اس دنیا میں انسان جو کچھ زبان سے بولتا یا کلام کرتا ہے وہ دل کے ارادے کے مطابق بولتا ہے, گویا زبان دل کے ارادے کے تابع ہوتی ہے اور دوسرے اعضاء سے بھی وہی کام کرتے ہیں جیسے انسان کا دل چاہتا ہے, مگر آخرت میں یہ اعضاء انسان کے ارادے کے تابع نہیں ہوں گے بلکہ اس حقیقت کے تابع ہوں گے کہ انسان اس دنیا میں اپنے اعضاء سے جو کام لے رہا ہے تو ساتھ ہی ساتھ ان اقوال اور افعال, ان کے جو کہاوتیں, جو ایکشنز ہوں گے, ان کے اثرات ان اعضاء پر بھی مرتب ہوتے جا رہے ہیں. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان اعضاء کو زبان دے دیں گے, یعنی انسان کے اپنے باڈی پارٹس کہیں گے, اور وہی بات کہیں گے جو اثرات ان پر مرتب ہوتے تھے, یعنی جو اثرات ان پر پڑتے تھے. خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے اور خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے ہے, اور پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے اور پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے ہے. ان کا دامن ان باتوں سے پاک ہے جو وہ تہمت لگانے والے بکتے ہیں, ان کے لیے بخشش بھی ہے اور عزت کی روزی بھی. یہ آیت بھی حضرت عائشہ کے بارے میں نازل ہوئی. آیت کا صاف مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول جو ہر طرح طیب ہے, ناممکن ہے کہ ان کے نکاح میں اللہ کسی ایسی عورت کو دے جو خبیثہ ہو. خبیثہ عورتیں تو خبیث مردوں کے لائق ہوتی ہے, اسی لیے فرمایا کہ یہ لوگ ان تمام تہمتوں سے پاک ہے جو دشمنان خدا باندھ رہے ہیں. انہیں ان کی بد کلامیوں سے جو رنج اور تکلیف پہنچی وہ بھی ان کے لیے باعث مغفرت گناہ بن جائے گی, اور یہ چونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے اس لیے جنت عدن میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہے گی. تو ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ کی برات اللہ تعالیٰ نے نازل فرما دی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں, مجھے یہ تو خیال نہیں تھا کہ میرے لیے قرآن میں آیتیں اتریں گی جن کی قیامت تک تلاوت ہوں گی. میرا خیال یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وحی کے ذریعے یا خواب کے ذریعے حقیقت بتا دیں گے. بہرحال اسی آیت کے بنا پر آپ کا نام ہے عائشہ صدیقہ. اے ایمان والو, اپنے گھروں کے سوا دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہوا کرو جب تک کہ ان کی رضا حاصل نہ کرو اور گھر والوں کو سلام نہ کر لو. یہ بات تمہارے حق میں بہتر ہے, توقع ہے کہ تم اسے یاد رکھو اور اس پر عمل کرو گے. اجازت کے بغیر گھروں میں داخل ہونے پر پابندی لگائی گئی ہے. گزشتہ آیت میں زنا اور قذف اور ان کی
حدود کا بیان گزرا، اب اللہ تعالیٰ گھروں میں داخل ہونے کے آداب بیان فرما رہے ہیں تاکہ مرد اور عورت کا آمنا سامنا نہ ہو جو عام طور پر زنا کا سبب بنتا ہے، زنا یا قذف کا سبب بنتا ہے۔ یعنی جب تک تمہیں یہ معلوم نہ ہو جائے کہ اندر کون ہے اور اس نے تمہیں اندر داخل ہونے کی اجازت دے دی ہے، اس وقت تک داخل نہ ہو۔ اجازت کیوں ضروری ہے؟ ملاقاتی کے لیے صاحب خانہ سے اجازت حاصل کرنا پھر گھر میں داخل ہونا اس لیے ضروری ہے کہ اگر ملاقاتی گھر میں بلا اجازت داخل ہو تو ممکن ہے اس وقت اہل خانہ اپنے کسی نجی گفتگو میں مصروف ہو، یا عورت بے حجاب پھر رہی ہو، یا صاحب خانہ کسی اور مجبوری یا معذوری کی وجہ سے اس وقت ملاقات کرنا ہی نہ چاہتا ہو۔ لہٰذا مہذبانہ طریقہ یہی ہے کہ کسی کے گھر میں داخل ہونے سے پہلے اجازت لی جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سلام کرتے اور پھر داخل ہونے کی اجازت طلب کرتے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول بھی تھا کہ تین مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت طلب فرماتے، اگر کوئی جواب نہیں آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس چلے آتے، اور یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ اجازت طلبی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم دروازے کے دائیں یا بائیں کھڑے ہوتے تاکہ ایک دم سامنا نہ ہو، جس سے بے پردگی کا امکان رہتا ہے۔ ابو داؤد 5186۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے پر کھڑا ہو کر اندر جھانکنے سے بھی سختی سے منع فرمایا ہے، حتیٰ کہ اگر کسی شخص نے جھانکنے والے کی آنکھ پھوڑ دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پر کوئی گناہ نہیں۔ بخاری 6902۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی ناپسند فرمایا کہ جب اندر سے صاحب بیعت پوچھے کون ہے تو اس کے جواب میں میں کہا جائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ نام لے کر اپنا تعارف کرایا جائے۔ بخاری 6250۔ اجازت طلبی اور سلام کرنے کے بعد گھر کے اندر داخل ہونا چاہیے، دونوں کے لیے اچانک داخل ہونے سے بہتر ہے نا۔ ملا بن یسار کہتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا میں گھر جاتے ہوئے اپنی ماں سے بھی اجازت مانگوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ وہ بولا میں تو اس کے ساتھ گھر میں رہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر بھی اجازت لے کر داخل ہو۔ وہ کہنے لگا میں ہی تو اس کی خدمت کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر بھی اجازت لے کر داخل ہو، کیا تو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ تو اپنی ماں کو ننگا دیکھے؟ وہ کہنے لگا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو پھر اجازت لے کر جاؤ۔ امام مالک 448۔ پھر اگر ان میں سے کسی کو نہ پاؤ تو جب تک تمہیں اجازت نہ ملے اس میں داخل نہ ہونا، اور اگر تمہیں کہا جائے کہ لوٹ جاؤ تو لوٹ آؤ، یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ ہے، اور جو کام تم کرتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے۔ یعنی جب گھر والوں میں سے کوئی شخص بھی گھر میں موجود نہ ہو تو اس وقت ہرگز کسی دوسرے کے گھر میں داخل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ دوسرے کی ملکیت میں حصہ لینا ہے جو ناجائز ہے۔ مالک مکان کو حق ہے، اگر وہ چاہتا ہے تو اجازت دے اور چاہے تو روک دے، اگر تمہیں کہا جائے کہ لوٹ جاؤ تو تمہیں واپس چلے جانا چاہیے۔ اس میں برا ماننے کی کوئی بات نہیں، بلکہ یہ تو بڑا ہی پیارا طریقہ ہے۔ اگر گیٹ کے باہر بھی کھڑے ہو تو ایک سائڈ ہو کر کھڑے رہو، کیونکہ گیٹ میں بعض دفعہ ساؤنڈ ہوتی ہے۔ اگر انسان کھڑا تو باہر ہے لیکن اندر دیکھ لیا تو پھر مقصد تو فوت ہو گیا نا۔ تو تین دفعہ سلام کریے، اندر آنے کی اجازت مانگیے، پھر اپنا بتائیے میں ہوں، نہ کہیے تین دفعہ دستک دینے کے بعد بھی کوئی جواب نہ دے تو واپس چلے جاؤ، اور اس چیز کو مسئلہ نہ بناؤ۔ البتہ بے آباد گھروں میں داخل ہونے سے تم پر کوئی گناہ نہیں جہاں تمہارے فائدے کی کوئی چیز ہو، یعنی ایسے گھر جس میں کوئی خاص آدمی نہ رہتے ہوں جبکہ وہ ہر خاص و عام کے لیے کھلے ہوں، جیسے نمازوں کی ادائیگی کے لیے مساجد، کھانے پینے اور رہائش کے لیے ہوٹل اور سرائے وغیرہ۔
ایسے مقامات میں داخل ہونے کے لیے کسی اجازت کی ضرورت نہیں، یا ایسے بے آباد ویران گھر کے ان کے مالک انہیں چھوڑ کر چلے گئے ہوں یا نامعلوم ہوں، اور وہاں گھاس وغیرہ اگائی ہو اور کوئی شخص وہاں سے گھاس کاٹ لے یا ایسا ہی کوئی دوسرا فائدہ وہاں سے اٹھا لے، تو اس کی ہر ایک کو اجازت ہے، اور اللہ خوب جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو۔ اے نبی، مومن مردوں سے کہیے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کریں، یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ ہے، اور جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ اس سے باخبر ہے۔ اگلا حکم اللہ تعالیٰ نے یہ دیا کہ مرد ہو یا عورتیں، غیر مردوں سے باتیں کرتے وقت اور مرد غیر عورتوں سے باتیں کرتے وقت اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، نگاہیں نیچی ہونی چاہیے، بات زبان سے کرتے رہیے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ نظر شیطان کے تیروں میں سے سب سے بڑا تیر ہے، کیونکہ انسان سب سے پہلے دیکھتا ہے، اور دیکھنے کے بعد اس کے دل میں خواہش پیدا ہوتی ہے کہ ذرا بات کر لوں، پھر بات کرنے کے بعد پھر انسان کے دل میں خواہش ہوتی ہے کہ میں ذرا چھو کے دیکھ لوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آنکھ کا زنا نظر بازی ہے، زبان کا زنا فحش کلامی ہے، اور آدمی کا نفس زنا کی خواہش کرتا ہے پھر شرمگاہ، یا تو ان سب قسموں کے زنا کی تصدیق کر دیتی ہے یا تکذیب۔ بخاری 6243۔ نظر بازی سے بچنے کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے فرج کی حفاظت کا ذکر فرمایا، جس کا واضح مطلب یہ ہے کہ فرج یعنی شرمگاہیں کی حفاظت کے لیے نظر بازی سے بچنا انتہائی ضروری ہے۔ زنا کے عوامل میں نظر بازی ایک بہت بڑا عامل ہے، یا اس کا مین گیٹ ہے۔ اسی نظر بازی کی وجہ سے بعد میں انسان کے دوسرے اعضا بھی اس فتنہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اور مومن عورتوں سے بھی کہیے کہ اپنی نگاہیں نیچے رکھا کرے، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کرے، اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کرے مگر جو اس کو ظاہر ہو جائے، اور اپنی اوڑھنیاں اپنے سینوں پر ڈال لیا کرے، اور اپنے بناو سنگار کو ظاہر نہ کرے مگر ان لوگوں کے سامنے، خاوند باپ، خاوند کے باپ یعنی سسر، اپنے بیٹے، شوہروں کے بیٹے، سونتےلے بیٹے، بھتیجے، بھانجے، اپنے میل جول والی عورتیں۔ حجاب کا پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھو، یہ خود ہمیں اپنے آپ کو ٹرین کرنا چاہیے۔ بہت سی خواتین حجاب کر رہی ہوتی ہے لیکن اپنی آنکھوں سے گھور گھور کر دیکھ رہی ہوتی ہیں، تو یہ حجاب پورا کہاں سے ہوا؟ نظر نیچی رکھ کر بات کرنی چاہیے، ورنہ وہ مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ اس آیت میں عورتوں سے حجاب کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، اس سلسلے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں۔ ہاں، جو خود بخود ظاہر ہو جائے، یعنی ایک عورت بات کر رہی ہے، اس کی آواز چھپ نہیں سکتی، ایک عورت چاہے تو اس کی چال نہیں چھپ سکتی، اس کا اوپر والا عبایا وہ بھی نہیں چھپ سکتا، آپ کا قد، آپ کا جو بت جو اندر سے نظر آتا ہے، تو ایسی چیزیں جو خود بخود ظاہر ہو جائے، تو اپنی زینت کو جو ہے خود ظاہر نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں، وہ خود بخود جو ظاہر ہو جائے تو اسے کچھ نہیں کر سکتے، اور اپنی اوڑھنیاں اپنے سینوں پر ڈال لیا کرے، اور اپنے مناو سنگار کو ظاہر نہ کرے مگر ان لوگوں کے سامنے، خاوند باپ، خاوند کے باپ یعنی سسر، اپنے بیٹے، شوہروں کے بیٹے یعنی سونتےلے بیٹے، بھتیجے، بھانجے، اپنے میل جول والی عورتیں وغیرہ۔ یعنی اپنی زینت صرف ان لوگوں کے سامنے ظاہر کر سکتی ہیں جن سے نکاح حرام ہو۔ کون سے رشتے ہیں؟ باپ، سسر، شوہر، سونتےلا بیٹا، بھائی، بھانجے، بھتیجے، اور اپنی جان پہچان کی عورتیں جن کا کردار مشکوک نہ ہو۔ جن عورتوں کا کردار مشکوک ہے ان سے بھی حجاب ہے۔ قرآن میں عورتیں کہتی ہے کہ چہرے کے پردے کا حکم کہاں ہے؟ قرآن میں تو عورتوں سے پردوں کا حکم ہے، اور یہ آیت قرآن میں دو جگہ پر آتی ہے، ایک سورت احزاب میں آئی، اور عورتوں کے سامنے بھی آپ کو بلا حجاب آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مسلمان عورتوں کے سامنے آپ اپنی زینت کو ظاہر کر سکتی ہیں، اور مسلمان عورتوں میں بھی جن کا کردار مشکوک ہو
ان کے سامنے بھی آپ بلا حجاب نہ آئیں، وہ عورت آپ کے لیے خطرے کا باعث ہو سکتی ہے۔ اور کافر عورتوں کے سامنے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مسلمان عورتیں کسی بھی غیر عورت کا حال اپنے مردوں سے اس طرح بیان نہ کرے جیسے کہ انہوں نے تصویر کھینچ کے رکھ دی ہو۔ یہ مسلمان عورتوں کے لیے اللہ کی طرف سے سختی سے پابندی ہے۔ دوسری عورتیں اسی طرح احکامات پر پابندی نہیں کرتی، محتاط نہیں رہتی۔ اسی لیے آپ اپنی عورتوں کے سامنے تو آپ اپنی زینت کا اظہار کر سکتے ہیں، اپنی عورتوں کے علاوہ عورتوں کے سامنے زینت کا اظہار نہیں ہوگا۔ کنیزیں جن کی وہ مالک ہوں، اپنے خادم مرد جو عورتوں کی حاجت نہ رکھتے ہو، جیسے نامرد، خسی وغیرہ۔ بعض کو بیماری سے ایسی خواہشات نہ ہوں، یا پھر وہ بچے ہو جن میں ایسی خواہشات نہ ہوں، یا پھر اتنے بوڑھے ہو چکے ہوں کہ ان کے اندر عورتوں کی خواہش باقی نہ رہے۔ یاد رکھیے، مرد کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ بالکل بوڑھا ہو، جیسے 100 سال کا ہو یا اس سے بھی بوڑھا۔ اس آیت سے بعض لوگ خانسامہ ڈرائیور کی رخصت نکال لیتے ہیں، لیکن ہم اپنی ملازمت کے لیے بھی ایسے لوگوں کو پسند کرتے ہیں جو کہ کام کرنے کی ہمت رکھتے ہوں، اور ایسے لڑکے جو عورتوں کی پوشیدہ باتوں سے ابھی واقف نہ ہوئے ہوں۔ جن کو عورتوں کی پوشیدہ باتیں پتہ نہ ہوں، اور آج کل تو ٹی وی کی وجہ سے کم عمر کے بچوں کو بھی بعض چیزیں پتہ چل جاتی ہے، اور اپنے پاؤں زمین پر مارتے ہوئے نہ چلیں کہ جو زینت انہوں نے چھپا رکھی ہے اس کا لوگوں کو علم ہو جائے۔ یعنی عورتوں سے اس انداز سے اپنے پاؤں زمین پر نہ مارے یا رکھ کر نہ چلے کہ ان کے زیوروں کی جھنکار سنائی دینے لگے اور یہ معلوم ہو جائے کہ اس نے کیا کچھ زیور پہن رکھے ہیں۔ اس میں اونچی ایڑی کے وہ سینڈل بھی آ جاتے ہیں جنہیں پہن کر عورت چلتی ہے تو ٹک ٹک کی آواز اور زیور کی چھن چھن زمین پر پڑنے کے ساتھ ساتھ کسی عاشق مزاج کے دل پر بھی جا پڑے۔ اس قسم کی آواز باسوخت صورت دیکھنے سے بھی زیادہ شہوانی جذبات کو بھڑکانے کا سبب بن جاتی ہے۔ اسی طرح احادیث میں آتا ہے کہ عورت کے لیے خوشبو لگا کر گھر سے باہر نکلنا جائز نہیں، جو عورت ایسا کرتی ہے وہ بدکار ہے۔ ترمذی 2786۔ مجھے حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر جو یہ کہتے ہیں کہ قرآن میں چہرے کا پردہ نہیں ہے۔ قرآن تو ظاہری زینت کے بارے میں حساس ہے، وہ تو مخفی زینت کے بارے میں اس حد تک حساس ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اپنی چال ایسی نہ رکھے جس کے ساتھ ان کا جو مخفی زیور ہے اس کی جھنکار کسی کے کانوں میں پڑ جائے۔ اور اے ایمان والو، تم سب مل کر اللہ کے حضور توبہ کرو، توقع ہے کہ تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ مرد توبہ اس لیے کرے کہ انہوں نے عورتوں کو حجاب کا پابند نہیں بنایا، اور عورتیں اس لیے توبہ کرے کہ انہوں نے حجاب کی پابندی نہیں کی۔ یاد رکھیے، اس دنیا میں مردوں کے لیے جو سب سے بڑا فتنہ ہے وہ عورت ہے۔ سونا چاندی اولاد بعد میں ہے، سب سے زیادہ رغبت مرد کو عورت کی ہے۔ یہ فتنہ ایسا ہے جو ایک خاندان کو نہیں نسلیں بھی برباد ہو جاتی ہے، اس میں اولاد بھی انوالو ہو جاتی ہے۔ تم سب مل کر یعنی مرد اور عورتیں اللہ کی طرف توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ دنیا میں بھی آخرت میں بھی وہ معاشرہ برباد ہو جاتا ہے جس معاشرے میں حجاب نہیں ہوتا۔ اور تم میں سے جو لوگ مرد ہیں ان کے نکاح کر دو، اور اپنے لونڈے غلاموں کے بھی جو نکاح کے قابل ہو۔ آیت میں دیکھیے ایامہ لفظ آیا ہے۔ ایامہ ایسے مرد اور عورتوں کو کہتے ہیں جن کا ساتھی نہ ہو، بیوہ عورتیں یا ایسے مرد جن کی بیوی وفات پا گئی ہو یا طلاق یافتہ ہو، جو اکیلے ہو، جن کا ساتھی نہ ہو۔ اور تم میں سے جو لوگ مرد ہیں ان کے نکاح کر دو، اور اپنے لونڈی غلاموں کے بھی جو نکاح کے قابل ہو۔ یہ چوتھی تجویز اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں۔ پہلا حکم تھا گھروں میں اجازت لے کر جایا کرو، دوسرا حکم تھا آنکھیں نیچی رکھا کرو، تیسرا حکم تھا کہ
عورتیں نیچے آنکھیں رکھنے سے بڑھ کر اپنی زینتوں کو ظاہر نہ کرے۔ اور چوتھا حکم ہے، بے نکاحوں کا نکاح کر دینا چاہیے۔ اسی لیے شریعت نے نکاح آسان رکھا، مرد کے لیے ان کی طاقت کے مطابق مہر تھوڑا رکھے، ولیمہ میں یہاں تک اجازت دے دی کہ دال روٹی کا بھی ہو سکتا ہے اور ون ڈش بھی ہو سکتی ہے۔ حضرت صفیہ کا نکاح دال روٹی اور مہر میں ایک لوہے کی انگوٹھی تھی، اور مہر بعد میں بھی ادا کیا جا سکتا ہے۔ اور شریعت نے عورت پر ایک پائی کی بھی ذمہ داری بھی نہ ڈالی۔ اور یہ نکاح اس لیے آسان کیا کیونکہ جس معاشرے میں نکاح آسان ہو جاتا ہے وہاں لوگ زنا نہیں کرتے، لیکن جہاں نکاح مشکل ہوتا ہے وہاں زنا آسان ہو جاتا ہے۔ ہماری رسموں نے نکاح ایک عذاب بنا دیا گیا ہے، زنا پھیل جاتا ہے۔ اگر وہ محتاج ہے تو اللہ انہیں اپنی مہربانی سے غنی کر دے گا، اور اللہ بڑی وسعت والا اور جاننے والا ہے۔ اس سلسلے میں اگر وہ کافر ہے تو بھی نہ دیکھا جائے، نکاح کر دیا جائے، کیونکہ اس سے عزت کی حفاظت ہوتی ہے، اللہ اسے اپنے فضل سے بے نیاز کر دے گا۔ ہمارے یہاں ایک سوچ بہت قابض ہو چکی ہے کہ بیٹا جب تک کمائے گا نہیں تب تک اس کی شادی نہیں کریں گے، چاہے وہ گناہ کا شکار ہوتا رہے۔ ان ساری چیزوں سے انسان کی عزت سب سے زیادہ اہم ہے، اور لازم ہے کہ حرام سے بہت بچے وہ لوگ جو کوئی نکاح نہیں پاتے، یہاں تک کہ اللہ انہیں اپنے فضل سے غنی کر دے۔ اس آیت سے پہلی آیت میں ذکر ہو چکا ہے کہ جو جوان مرد نکاح اور خانہ آبادی کی استطاعت نہیں رکھتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں روزے رکھنے کی تلقین فرمائی اور واضح فرما دیا کہ روزے رکھنا تمہارے عفیف اور پاکیزہ رہنے میں بہت مددگار ثابت ہوگا، کیونکہ روزہ شہوت کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ اور وہ لوگ جو مکاتبت یعنی آزادی کی تحریر طلب کرتے ہیں، ان میں سے جن کے مالک تمہارے دائیں ہاتھ ہیں، تو ان سے مکاتبت کر لو۔ مکاتب اس غلام کو کہا جاتا ہے جو اپنے مالک سے اس بات کا معاہدہ کر لیتا ہے کہ میں اتنی رقم جمع کر کے ادا کر دوں گا تو آزادی کا مستحق ہو جاؤں گا۔ عرب معاشرے میں غلاموں کا ایک بہت بڑا طبقہ تھا، لوور کلاس۔ ان کے یہاں نکاح طلاق کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے جب چاہے طلاق لے لیتے ہیں، جبکہ مڈل کلاس میں دو تین نکاح کر لیتے۔ زیادہ ان چیزوں کی اہمیت دی جاتی ہے، تو یہ جو لوور کلاس ہے ان کے اندر اگر عزت نفس تھوڑی سی پیدا کر دی جائے۔ غلاموں کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اگر کچھ رقم دے کر طے کر لے کہ ہم آزادی حاصل کر لیں گے تو تم ایسا کر لو، اور اس میں ان کی مدد بھی کرو۔ گھروں میں کام کرنے والی بائیاں، فقیر، ان کو تھوڑا سا اپگریڈ کر دیا جائے، ان کو تھوڑی بہت تعلیم دیجئے، ان کو کچھ ان کی ایک چوتھائی حصے پر اس سلسلے میں مدد کر دو۔ آج کل لانڈی غلام کا سلسلہ نہیں ہے، لیکن یہ جو لوور کلاس ہے انہیں ہنر سکھا دیجئے تو یہ لوگ کبھی بھی مانگنا گوارا نہ کریں گے۔ ان کے اندر ایسی عزت نفس پیدا ہو جاتی ہے کہ پھر یہ مانگنا گوارا نہیں کریں گے، اور جب یہ اس لیول پہ آ جاتے ہیں تو یہ بدکاری سے بھی بچتے ہیں، عزت نفس ان میں پیدا ہو جاتی ہے۔ اگر ان میں کچھ بھلائی معلوم کرو اور انہیں اللہ کے مال میں سے دو جو اس نے تمہیں دیا ہے، اور اپنی لونڈیوں کو بدکاری پر مجبور نہ کرو۔ عصمت فروشی کی دین میں کوئی جگہ نہیں۔ اگر وہ پاک دامن رہنا چاہے تاکہ تم دنیا کی زندگی کا سامان طلب کرو، اور جو انہیں مجبور کرے گا تو یقیناً اللہ ان کے مجبور کیے جانے کے بعد بے حد بخشنے والا، نہایت رحم والا ہے۔ ہم نے تمہاری طرف واضح احکام بتانے والی آیات بھی نازل کی ہے، اور ان لوگوں کی مثالیں بھی جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، اور پرہیزگاروں کے لیے نعمتیں بھی نازل کر دی ہیں۔
اللہ ہی آسمانوں اور زمین کا نور ہے، اللہ زمین اور آسمان کا نور ہے۔ نور تین قسم کا ہوتا ہے، ایک تو نور ہوتا ہے ایسی چیزوں کا جن سے روشنی نکلتی ہے جیسے سورج چاند، دوسرا نور ہوتا ہے ہماری آنکھوں کا۔ ہماری آنکھوں میں نور ہو تو تبھی ہم سورج چاند یا ان کے نور کو دیکھ سکتے ہیں۔ تیسرا نور ہوتا ہے وحی الہی کا یعنی ہدایت کا نور، اور جس شخص کا دل اندھا ہو اس کو یہ ہدایت کا نور بھی نہیں ملتا۔ تو یہ تینوں قسم کے نور اللہ ہی کی توفیق سے انسان ان سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ دل کا اندھا، آنکھ کا اندھا، خواہ سورج ہی کیوں نہ نکلا ہو، وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ تو اللہ ہی زمین و آسمان کا نور ہے، وہی توفیق دے سکتا ہے کوئی شخص ہدایت کے نور سے فائدہ اٹھا لے یا کوئی شخص یہ ظاہری نور سے فائدہ اٹھا لے۔ اس کے نور کی مثال ایسی ہے جیسے ایک تاک ہو جس میں ایک چراغ ہو، یہ چراغ فانوس میں رکھا ہوا ہو، وہ فانوس ایسا صاف شفاف ہو جیسے ایک چمکتا ہوا ستارہ، اور وہ چراغ زیتون کے مبارک درخت کے تیل سے روشن کیا جاتا ہو۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس آیت میں، تو یہ مثال اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں کہ ایک محراب ہے، محراب کے اندر ایک چراغ ہے، چراغ میں جو ہے اگر آپ تیل ڈالیں گے تو تیل ڈالنے سے نور نکلے گا، اور وہ نور جو ہے ایک گلاس کے کور میں پروٹیکٹڈ ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اس ایگزامپل کے تھرو بتا رہے ہیں کہ جیسے ایک محراب ہے، محراب کے اندر ایک چراغ ہے اور وہ چراغ تیل سے جلتا ہے، اور وہ تیل سے جلنے کے بعد جو ہے ایک نور اور ایک روشنی نکلتی ہے، اور یہ روشنی کانچ کے کور میں پروٹیکشن میں ہے۔ تو محراب جو ہے یہ سینہ ہے، سینے میں جو ہے یہ چراغ ہے۔ تو آئل جو ہے وہ ایمان ہے، تو جب تک ایمان نہیں ہوگا تب تک ہدایت نہیں ملے گی، اور جو ہدایت ہے وہ روشنی ہے۔ تو ہدایت کی جو روشنی ہے اس سے انسان کو اچھے اور برے کی تمیز ہوتی ہے، اور یہ ہدایت کی روشنی جو ہے اس کو پروٹیکٹ کرنا ضروری ہے۔ تو اس کو جو ہے علم کے پروٹیکشن میں رکھنا ہے۔ تو یہ گلاس کی جو پروٹیکشن ہے وہ علم ہے، تو یہ علم کی وجہ سے ہدایت ایک تو پروٹیکٹ بھی رہے گی، اور یہ علم کی وجہ سے بلیک لائٹ ریفلیکٹ ہوتی ہے۔ تو ہدایت اور نور جو ہے ریفلیکٹ ہوگا، تو جس طرح جتنا زیادہ ایمان اتنا اچھا نور۔ اور پھر اس نور کو پروٹیکٹ اور ریفلیکٹ کرنے کے لیے علم کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ایگزامپل سے ایکسپلین کر رہے کہ ایک محراب کے اندر جس طرح ایک چراغ ہوتا ہے، اس طرح سینے کے اندر ایمان، ہدایت اور علم تینوں چیزیں ہوں گی۔ اگر ایمان نہیں ہے تو پھر ہدایت ہوگی ہی نہیں، جس طرح اگر تیل نہیں ہے تو چراغ جلے گا ہی نہیں۔ تو اگر ایمان نہیں ہے تو دل میں اس کو آپ جتنا چاہے قرآن سمجھا دے، جتنی بھی چاہے تعلیمات دے دے، نور جلنے والا ہے ہی نہیں، اس کو ہدایت ملنے والی ہے ہی نہیں۔ لیکن یہ جو نور ہے اس کو پروٹیکٹ کرنا بھی ضروری ہے۔ تو اس ہدایت کے نور کو اگر پروٹیکٹ کرنا ہے، سنبھال کے رکھنا ہے، تو علم کی ضرورت ہے۔ یہ علم ہمیں قرآن سے ملے گا، کونی نشانیوں کو غور کرنے سے ملے گا۔ اور علم جو ہے ہدایت کو نہ ہی صرف پروٹیکٹ کرتا ہے بلکہ ریفلیکٹ بھی کرتا ہے، جیسے گلاس کور کرتی ہے لائٹ کو۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم کو ہدایت ملے تو ایمان ضروری ہے۔ ہدایت ملنے کے بعد اس کو پروٹیکٹ کرنا، ریفلیکٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے علم ضروری ہے۔ تو اس سے اللہ تعالیٰ علم، ہدایت اور ایمان کا کنیکشن اور اس کی اہمیت سمجھا رہے ہیں۔ تو بھی وہ از خود بھڑک اٹھنے کے قریب ہوتا ہے۔ اس طرح روشنی پر روشنی بڑھنے کے تمام اسباب جمع ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ایسے ہی نور کی طرف جسے چاہتا ہے رہنمائی کر دیتا ہے، اور اللہ مثالیں بیان کر کے لوگوں کو سمجھاتا ہے، اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ یہ ان گھروں یعنی مساجد وغیرہ میں ہوتے ہیں۔ ان گھروں میں، ان مساجد میں اللہ کا نور ملتا ہے، جس کے متعلق اللہ نے حکم دیا ہے کہ ان میں اللہ کا نام بلند کیا جائے اور ان کا ذکر کیا جائے۔ ان مساجد میں صبح و شام ایسے لوگ اللہ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں۔
انہیں اللہ کے ذکر، نماز قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے سے نہ تجارت غافل کرتی ہے اور نہ خرید و فروخت۔ وہ اس دن سے ڈرتے رہتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی۔ کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں تجارت خرید و فروخت کی وجہ سے غافل نہیں ہوتے، تو تم بھی ایسا کرو۔ اور وہ لوگ یہ سب کچھ اس لیے کرتے ہیں کہ جو عمل وہ کرتے رہے ہیں انہیں اللہ انہیں ان کا بہترین بدلہ دے اور اپنے فضل سے زیادہ بھی دے، اور اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا کرتا ہے۔ یہ لوگ تو اس توقع پر یہ سارے کام کرتے ہیں کہ اللہ کے ہاں اپنے ان اعمال کا بہتر بدلہ ملے، جو یقیناً انہیں مل جائے گا۔ اللہ صرف ان کے اعمال کا بہتر بدلہ ہی نہ دیں گے بلکہ اس کے علاوہ انہیں ایسی ایسی نعمتوں سے نوازیں گے جو اس وقت ان کے خیال میں بھی نہیں آ سکتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس سے راضی اور خوش ہو جائے تو اللہ کے ہاں کسی چیز کی کمی ہے جو اسے نہ دے گا۔ اور جو کافر ہے ان کے اعمال کی مثال ایسی ہے جیسے ایک چٹیل میدان میں کوئی سراب ہو جیسے پیاسا پانی سمجھ رہا ہو، حتیٰ کہ جب وہ اس سراب کے قریب آتا ہے تو وہاں کچھ بھی نہیں پاتا، بلکہ اس نے اللہ کو وہاں موجود پایا جس نے اس کا حساب چکا دیا، اور اللہ کو حساب چکانے میں دیر نہیں لگتی۔ اب جو لوگ اللہ پہ ایمان نہیں لاتے ان کے اعمال سراب کی طرح ہوتے ہیں۔ سراب کیا ہے؟ ایک دھوکا، جیسے پیاسے کو دریا ٹھاٹے مارتا ہے، وہ قریب جاتا تو ریت کے سوا کچھ نہیں ہوتی بلکہ وہاں اللہ کو موجود پایا، انہیں وہاں موت ملتی ہے، اپنا حساب کتاب چکاتا ہے۔ یا پھر کافروں کے اعمال کی مثال ایسی ہے جیسے ایک گہرے سمندر میں اندھیرے ہوں جسے موج نے ڈھانپ لیا ہو، پھر اس کے اوپر ایک اور موج ہو اور اس کے اوپر بادل ہو اور ایک تاریکی پر ایک اور تاریکی چڑھی ہوئی ہو۔ اگر کوئی شخص اپنا ہاتھ نکالے تو اسے بھی نہ دیکھ سکے، اور جسے اللہ روشنی نہ عطا کرے اس کے لیے کہیں سے بھی روشنی نہیں مل سکتی۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انسان گناہ پہ گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے جیسے سمندر میں اندھیرے ہو۔ یہ ان کافروں کی مثال ہے جو پکے ہٹ دھرم ہیں اور وہ صرف اللہ کی نافرمانی اور رسولوں کی تکذیب پر ہی اکتفا نہیں کرتے بلکہ رسول اور مومن کو تکلیفیں اور دکھ بھی پہنچاتے ہیں، اور اللہ کی راہ سے روکنے کے لیے ہر وقت سرگرم عمل رہتے ہیں۔ اس طرح ان کے کفر کا جرم شدید تر ہوتا چلا جاتا ہے اور اس پر ان کے کفر کی کئی تہیں چڑھتی جاتی ہے۔ ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص گہرے سمندر میں رات کے وقت سفر کر رہا ہو، موجوں پر موجیں اٹھ رہی ہوں اور اوپر گہرے بادل بھی چھائے ہوئے ہوں۔ اس طرح تین چار قسم کی تاریکیاں مل کر ایک گھٹا ٹوپ اندھیرا ہو جاتا ہے کہ اگر وہ شخص اپنا ہاتھ اپنی آنکھ کے سامنے لائے تو اپنے ہاتھ کو بھی نہ دیکھ سکے۔ کیا ایسا شخص سے توقع ہو سکتی ہے کہ وہ سیدھی راہ پر اپنا سفر جاری رکھ سکے گا؟ اللہ تعالیٰ نے کفر کو ہمیشہ اندھیرے یا اندھیروں سے اور ہدایت کی روشنی سے تعبیر کیا ہے۔ اللہ جسے گمراہ کرے اس کے لیے کوئی حادی نہیں ہوتا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ ہمارے دلوں میں نور پیدا کر دے، اور ہمارے دائیں بائیں بھی نور عطا فرما، اور ہمارے نور کو بڑھا دے، آمین۔ کیا تم دیکھتے نہیں کہ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اور فضا میں پر پھیلاتے ہوئے پرندے بھی، یہ سب اللہ ہی کی تسبیح کر رہے ہیں؟ ہر مخلوق کو اپنی نماز اور تسبیح کا طریقہ معلوم ہے، یعنی اپنے اپنے طریقوں کو، اور جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ اور آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے اور اسی کی طرف سب کو لوٹنا ہے۔ کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ بادل آہستہ آہستہ چلاتا ہے، پھر بادل کے اجزاء کو آپس میں ملا دیتا ہے، پھر اسے تہ بہ تہ بنا دیتا ہے، پھر تو دیکھتا ہے کہ اس کے درمیان سے بارش کے قطرے ٹپکتے ہیں اور وہ آسمان سے ان پہاڑوں کی بدولت جس میں بلند ہے اولے برساتا ہے، پھر جسے چاہتا ہے ان سے نقصان پہنچاتا ہے اور جسے چاہتا ہے ان سے بچا لیتا ہے۔ اس کی بجلی کی چمک آنکھوں کو خیرہ کر دیتی ہے، پتلے پتلے دھوئیں جیسے بادل پہلے تو قدرت الہی سے اٹھتے ہیں، پھر مل جل کر وہ جسم بھاری ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کے اوپر جم جاتے ہیں، پھر ان سے بارش برستی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ آسمانوں سے صرف بارش ہی نہیں برساتا بلکہ بلندیوں سے جب چاہتا ہے برف کے بڑے بڑے ٹکڑے بھی نازل فرما دیتا ہے۔ اللہ ہی رات اور دن کا عدل بدل کرتا رہتا ہے، بلا شبہ اہل نظر کے لیے ان نشانیوں میں عبرت کا سامان ہے۔ رات اور دن کا باری باری آنا بھی
اللہ کی پہچان کی نشانیوں میں ایک بڑی نشانی ہے، وہ جب چاہتا ہے دن کو چھوٹا اور رات کو بڑا کر دیتا ہے، اور جب چاہتا ہے رات کو چھوٹا کر کے دن کو بڑا کر دیتا ہے۔ یہ تمام نشانیاں اللہ کی عظمت کو اشکار کرتی ہے، کہ جیسے کہ فرمان الہی کے آسمان و زمین کی پیدائش رات دن کے اختلاف میں عقل مندوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں۔ اللہ نے ہر چلنے والے جاندار کو پانی سے پیدا کیا، ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں، کچھ دو پاؤں پر یعنی انسان، اور کچھ چار پاؤں پر، جو کچھ وہ چاہتا ہے پیدا کر دیتا ہے، اور یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ہم نے صاف صاف حقیقت بتانے والی آیات اتاری ہے، اور سیدھی راہ کی طرف رہنمائی تو اللہ ہی جسے چاہے کرتا ہے۔ یہ منافق کہتے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے ہیں اور ہم نے اطاعت قبول کی، پھر اس کے بعد ان میں سے ایک فریق اطاعت سے منہ پھیر لیتا ہے۔ حقیقتاً یہ لوگ ایماندار نہیں، صرف زبان سے کچھ نہیں ہوتا، ایمان کا تعلق عمل سے ہوتا ہے، اور جب وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے جاتے ہیں تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے، تو اچانک ان میں سے کچھ لوگ منہ موڑنے والے ہوتے ہیں، اور حق ان کی موافقت میں ہو تو بڑے فرما بردار ہو کر چلے آتے ہیں۔ منافق لوگ زبان سے تو ایمان اور اطاعت کا اقرار کرتے ہیں لیکن دل سے اس کے خلاف ہوتے ہیں، عمل کچھ ہے اور قول کچھ ہے، اس لیے کہ دراصل یہ ایماندار نہیں۔ جب انہیں ہدایت کی طرف بلایا جاتا ہے، قرآن و حدیث کو ماننے کو کہا جاتا ہے، تو یہ منہ پھیرنے لگتے ہیں اور تکبر کرنے لگتے ہیں۔ ہاں اگر انہیں شرعی فیصلے میں اپنا نفع نظر آتا تو لمبے لمبے کلمے پڑھتے ہوئے گردن ہلاتے ہوئے ہنسی خوشی چلے آئیں گے، اور جب معلوم ہو جائے کہ شرعی فیصلے ان کے طبی خواہش کے اور ان کے دنیاوی فائدوں کے خلاف ہے تو حق کی طرف مڑ کر دیکھیں گے بھی نہیں۔ تو صرف عبادت میں نہیں بلکہ دنیا کے تمام معاملات میں بھی ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے پابند ہیں، اور یہی مطلب ہے ان کی رسالت پہ ایمان لانے کا، آپ کی وفات کے بعد آپ کے احکامات پہ عمل کرنا ہی آپ پر ایمان لانا ہے۔ کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے، یا یہ شک و شبہ میں پڑے ہوئے ہیں، یا انہیں اس بات کا ڈر ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول ان کی حق تلفی کریں گے؟ بات یہ ہے کہ یہ لوگ خود ہی بڑے ظالم ہیں۔